दो अबहाम यानी दो शकूक ऐसे हैं जिनका हम में से बहुत सारे लोग शिकार हैं। सबसे पहले तो ये जान लेना चाहिए कि हम यहाँ पर आए नहीं हैं, हम इस दुनिया में भेजे गए हैं। और ये उसूल है कि जब किसी को किसी जगह पे भेजा जाता है तो उसके पीछे कोई कॉज होती है, कोई पर्पज़ होता है, और फिर उनके लिए ख़ास टाइम फ्रेम होता है जिसमें उनको जो मकसद दिया जाता है उसको उन्होंने पूरा करना होता है, और फिर मुकर्ररा वक्त पर उनको वापस लौटना होता है और अपनी कारकर्दगी के बारे में जो उनसे सवाल जवाब होता है वो बताया जाता है। फिर उसी के नतीजे में उनका अगला जो लाहे अमल है वो उनको बताया जाता है। बिल्कुल इसी तरह हम इस दुनिया में आए नहीं हैं, भेजे गए। और इसका सबूत ये है कि इस वक्त जो भी हमारा स्टेटस है, चाहे वो हमारा सेहत का स्टेटस है, चाहे वो हमारा ज़िंदगी गुजारने का यानी लाइफस्टाइल का जो भी स्टेटस और पोजीशन है, जिन सर्कमस्टांसेस में हम दुनिया की जिस खित्ते के अंदर हैं हम, और जो हमारे सिबलिंग्स हैं, हमारे स्पाउसेस हैं, जो हमारे पेरेंट्स हैं, या जो हमारी औलाद है, या जो भी हमारे इर्द गिर्द लोग हैं, जो ज़बान हमारे लिए मुंतखब की गई है, ये सब कुछ हमने नहीं किया, ये किसी और ने किया है। हमारी ज़िंदगी में हमारी अपनी कोई ज़ाती पसंद नापसंद नहीं थी। मैं फ़लाँ का बेटा बनना चाहता हूँ, फ़लाँ मेरी बहन हो, वो मेरा भाई हो, ये मेरी बीवी हो, वो मेरा शौहर हो, हम इस जगह पे पैदा हों और इस तरह की ज़बान बोलें और उस मुल्क के अंदर हमारी रिहाइश हो और इतना अरसा हम ज़िंदा रहें, मेरी सेहत ऐसी रहे, मेरी रंगत ऐसी होनी चाहिए, मेरे बाल ऐसे हों, मेरे पास गाड़ी ऐसी हो, ये काम वो कारोबार, इसमें से कुछ भी ऐसा नहीं है जो हमसे पूछ के या हमारी मर्ज़ी से या हमारी दरख्वास्त पर किया गया हो। ये सब कुछ हमसे पहले तय कर दिया गया था और उसी प्रोग्राम के तहत सब कुछ हमें मिल रहा है। असल में कुदरत का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है जिसका हम एक छोटा सा पुर्जा है, एक छोटा सा हिस्सा है, और हमें एक मकसद के तहत यहाँ पे भेजा गया। और उस मकसद के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी तरह से वाज़े करके कुरान करीम के अंदर फरमा दिया है, जिसका एक छोटा सा हिस्सा उलमा बयान करते हैं अक्सर कि तुम लोगों को दुनिया के अंदर इसलिए भेजा गया है ताकि ये जांच सकें कि तुम में से कौन ऐसा है जो बेहतरीन अमल करके वापस लौटता है। अब जब वक्त मुकर्रर ख़त्म हो जाएगा और वापस लौटना पड़ेगा और जाना ही पड़ेगा, क्योंकि जो भी यहाँ आया वो वापस जाना नहीं चाहता। लेकिन फिर वही बात कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने डिज़ाइन इसी तरह से किया है इस पूरे के पूरे निज़ाम को कि जो आया है उसने जाना है, और हमने अपनी आँखों से, अपने घर से, अपने मोहल्ले से, अपने शहर, अपने मुल्क और इस दुनिया से जहाँ तक हमारी रसाई है, लाखों करोड़ों इंसानों को अपनी आँखों के सामने जाते हुए देखा। और जाने वालों ने ये बताया है कि आने वाले भी जाने वाले हैं। और फिर यहाँ से जब रवानगी होगी तो बड़े फरमाते हैं कि कब्र आखिरत की पहली मंजिल है। वहाँ उससे पूछा जाएगा अपने रब के बारे में, अपने दीन यानी उस लाइफ स्टाइल के बारे में जिसके तहत उसने ज़िंदगी गुजारी है। फिर उसके बाद एक लंबा सिलसिला है इंतज़ार का, फिर हश्र में सवाल हैं और पूरा हिसाब है इस सारी ज़िंदगी के बारे में कि वक्त कैसे गुजार के आए हो, जवानी किस काम में लगाई है, माल कहाँ से कमाते रहे हो और कहाँ खर्च करते रहे हो, और जो इल्म तुम्हारे पास था उस इल्म का तुमने क्या अमल किया। और उसके अलावा दीगर बेशुमार चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में अलहदा से सवालात होंगे और जवाबात होंगे। तो ये सारी की सारी ज़िंदगी यहाँ जो गुजारनी है ये एक पर्पज़ के तहत है, एक कॉज के तहत है। उसको जानने के लिए और उसका जो बेहतरीन तरीका है उसको गुजारने के लिए वो हमें पता चलता है सीरत पाक से, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से। बड़े फरमाते हैं कि एक पैगम्बर उम्मत की रहनुमाई के लिए भेजा जाता है और उम्मत को जो मसाइल उनकी 24 घंटे की ज़िंदगी के अंदर दरपेश आ सकते हैं उनको किस तरीके से उन्होंने फेस करना है और किस तरह से हैंडल करना है, पैगंबर इसी काम की रहनुमाई के लिए भेजा जाता है। दूसरा जो डाउट हमारे अंदर पाया जाता है वो ये है कि अमूमी तौर पर यही समझा जा रहा है कि दीन शायद चंद इबादात हैं जिनको परफॉर्म करने का नाम है, यानी जिसने भी कलमा शहादत पढ़ लिया और दायरा इस्लाम के अंदर दाखिल हो गया, अब उसके लिए लाजिम है कि वो सिर्फ नमाज पढ़े और उसके बाद रोज़े रखे, और फिर उसके बाद अगर साहिब निसाब है तो फिर ज़कात भी अदा करे और हज भी वही अदा करे। उम्मत का गरीब तबका जिसमें से चंद एक लोग मौलवी बन जाएं और वही लोगों को कुरान की तालीम भी दें और वही लोगों को नमाज़ें भी पढ़ाएं, वक्त पर अजानें भी दें, नमाज जनाजा भी करवाएं और निकाहें पढ़ाएं, यही सब कुछ समझा जा रहा है आम तौर पर, जबकि ऐसा नहीं है।
بڑے فرماتے ہیں کہ دین ایک مکمل ضابطہ اخلاق، ایک ضابطہ حیات ہے جس کے اندر انسان کو 24 گھنٹے کی زندگی کے اندر جو جو معاملات درپیش آنے ہیں ان کے بارے میں دین پوری طرح سے رہنمائی کرتا ہے، اور امت کا پیغمبر ان تمام چیزوں کو پریکٹیکلی کر کے امت کو دکھاتا ہے۔ اور انہی دو چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے یعنی پورے کے پورے دین کا علم ہم حاصل کریں، جس میں قرآن بھی ہو اور جس میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی بھی ہو۔ بڑے فرماتے ہیں کہ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک کتاب ہوتی ہے اور ایک پیغمبر کی زندگی ہوتی ہے، اور وہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کی تائید کرتی ہیں۔ یعنی جو قرآن کہہ رہا ہے پیغمبر کی زندگی اس کے مطابق ہوتی ہے، اور جو پیغمبر کی زندگی ہوتی ہے جس طرح سے وہ زندگی گزار رہے تھے قرآن اس کی تائید کر رہا ہوتا ہے۔ ابھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جو اتنی تعریف کی گئی ہے تو کیا وجہ تھی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کیسے تھے؟ تو امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگیں کان خلقہ القرآن، کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق تو خود قرآن تھے، یعنی پورے کی پوری قرآن کی تشریح تھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی۔ اس واسطے ان دونوں چیزوں کا علم حاصل کرنا انتہائی ضروری ہے، اور یہ جو دین مبارک اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے منتخب کیا ہے، یعنی اس کے مطابق ہم نے اپنی زندگی گزارنی ہے، اور 24 آورز کے اندر جو بھی ہماری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری فطرتی ایکٹیویٹیز ہیں، اور دین کے اندر جو چیزیں ہمیں پرفارم کرنے کا کہا جاتا ہے وہ ساری کی ساری فطرت کے تقاضوں کے مطابق ہے۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ صرف اس کے اوپر اپنی نیت کو تبدیل کرنا ہے اور اجر کا یقین رکھنا ہے، تو وہی ہمارا عمل جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں عبادت شمار ہوگا۔ اسی طرح سے بیٹھنا ہے تو بیٹھنے تک کا سنت طریقہ بتایا گیا، پانی کس طرح سے پیا جائے، سونا کس طرح سے ہے، لباس کس طرح پہننا ہے، نہانا کس طرح سے ہے، سفر کیسے کیا جائے، گھر کے اندر کس طرح سے زندگی بسر کی جائے، بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے، خوشیاں، غم، گھر، باہر، تجارت، معاملات، ہر ایک چیز کے بارے میں دین پوری رہنمائی کرتا ہے۔ لہٰذا اس ڈاؤٹ سے باہر آ جائیں کہ دین ایسا نہیں ہے کہ محض چند عبادات کے پرفارم کرنے کا نام ہے۔ دین 24 گھنٹے کی زندگی کے بارے میں ایک ایک پہلو کے اوپر پوری طرح سے روشنی ڈالتا ہے اور رہنمائی کرتا ہے۔ تو میرے پیارو، جو تھوڑے سے وقت کے لیے ہم لوگ اس دنیا میں بھیجے گئے ہیں، ہم اپنی ہر ضرورت کو پورا کریں، اس کا جو جائز طریقہ اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے بتلایا ہے اور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کر کے دکھلایا ہے، بس اسی کو فالو کریں، اس میں ہم بھی کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ، اور ہم سے پہلے جن لوگوں نے یہی طریقہ اختیار کیا وہ بھی انشاءاللہ کامیاب ہوں گے، اور بعد میں جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں وہ بھی اسی طریقے کے مطابق زندگی بسر کریں گی جو اللہ رب العالمین نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے امت کی رہنمائی کے لیے بھیجا ہے، انشاءاللہ وہ بھی کامیاب ہوں گی۔ ہمیں یہ یقین ہو جانا چاہیے کہ ہم لوگوں کی دونوں جہانوں کی کامیابی پورے کے پورے دین کے اندر اللہ رب العالمین نے رکھی، اور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نورانی اور مبارک طریقوں میں ہی اللہ تعالیٰ نے دونوں جہانوں کی کامیابی کو پوشیدہ رکھا ہے، اور ان طریقوں سے ہٹ کر کوئی بھی طریقہ ہم اپنا لیں، چاہے وہ ہماری اپنی عقل کی اختراع ہو یا کسی اور تہذیب سے متاثر ہو کر ہم اسے اپنا لیں اور اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھال لیں، تو پھر اس کے اندر انسان کو اگر کامیابی نظر آ رہی ہے تو پھر وہ کامیابی کا ایک سراب ہے، ایک خیال ہے، وہ حقیقت نہیں ہے۔ جیسے کہ آج کل مالدار کو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ شاید کامیاب ہے، دین منع نہیں کرتا، مال کمانے سے دین منع نہیں کرتا، مگر کس طرح سے کمانا ہے اور پھر اس کو کس طرح سے خرچ کرنا ہے اس کے بارے میں بھی دین پوری طرح سے رہنمائی کرتا ہے۔ یہی تو بات ہے کہ سوال ہوگا کہ مال کہاں سے کمایا تھا اور کہاں خرچ کیا تھا، صرف یہی نہیں ہے کہ کما کہاں سے رہے ہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جیسے آج کل بہت ساری چیزیں ہیں جو اختیار کی جا رہی ہیں جس میں مرد بھی شامل ہے، جس میں خواتین بھی شامل ہے، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ ٹھیک ہے، مال آنا چاہیے، اور قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بتلائی گئی ہے، اللہ کبھی بیشی معاف فرمائے، کہ لوگوں کو بس مال کے آنے سے غرض ہوگی، اس سے فرق نہیں پڑتا کہ وہ کس طرح سے کمایا جا رہا ہے۔ لہٰذا یہ دو سوالات ہیں کہ مال آ کہاں سے رہا ہے اور جا کہاں پہ رہا ہے، آنے کا بھی پتہ ہونا چاہیے، اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا، اور جہاں لگایا جا رہا ہے اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا۔ بعض ہم میں سے ایسے ہوتے ہیں جو بڑی بے احتیاطی کے ساتھ مال کماتے ہیں، یعنی جائز ناجائز حلال حرام کا کوئی فرق نہیں کرتے، اور بعد میں سے اس کا کچھ حصہ وہ نیکی کے کاموں میں لگا دیتے ہیں۔ بھائی دونوں طرف کا سوال ہے،
مال کمایا کہاں سے، پھر لگایا کہاں پہ۔ اور اسی طرح لوگ کچھ اس طرح سے بھی سوچتے ہیں کہ ہم مال تو جائز اور حلال طریقوں سے اور پوری احتیاط کے ساتھ کما رہے ہیں، ابھی ہم ہمارا جائز اور حلال مال اس کو جہاں مرضی خرچ کر لیں۔ ایسا نہیں ہے، اس کے بارے میں بھی سوال ہونا ہے کہ کہاں خرچ کیا ہے، کتنا خرچ کیا ہے، کیسے اور کیوں خرچ کیا ہے۔ اغراض، مقاصد، انٹینشنز، ارادے، نیتیں، ان سب کے بارے میں انسان کو اپنی جسٹیفیکیشن دینا پڑے گی۔ اللہ تعالی ہمارے لیے ہمارے امتحان کو آسان کرے اور پورے کے پورے دین کو سیکھنا، سمجھنا اور اس پر عمل کرنا آسان فرمائے۔